बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, आज ईद का दूसरा दिन है। जहाँ जहाँ भी हमारी आवाज़ पहुँच रही है, तमाम दोस्तों को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में, आप जहाँ भी हैं ये प्रोग्राम देख रहे हैं, आपको ईद मुबारक। और पाकिस्तान के लिए खुसूसी दुआ कीजिएगा। ईद के मौके पर इमरान खान को नमाज़ पढ़ने की इजाज़त क्यों नहीं दी गई? इमरान खान का ईद पर पाकिस्तान की कौम के नाम क्या पैगाम रहा? और फिर नौरीन न्याज़ी का एक इंटरव्यू जिसमें हसन न्याज़ी के हवाले से कुछ बातें कही गई, इसकी तफसील भी आपके साथ शेयर करेंगे। और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहरीक चलाती है तो उन्हें किस किस्म की मज़ाहबत का सामना करना पड़ेगा? पाकिस्तान की हुकूमत के एक तर्जुमान ने क्या पैगाम दिया, इसकी तफसील भी आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर ज़ल्मे खलीलज़ाद ने क्या पैगाम दिया है इमरान खान के हवाले से। और फिर एक कप्तान और अली अमीन गंडापुर के दरमियान नाराज़गी की बात भी हो रही है। इसकी वजह क्या बनी? क्या ये सिलसिला एकदम से हमारे सामने आया या फिर बहुत पहले से इसकी बुनियाद अली अमीन गंडापुर ने खुद रखी? तस्वीरें क्या बताती हैं, इसका भी हाल हवाला आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर एटमी जंग का ऐलान ये कौन कर रहा है और पाकिस्तानी वफ्द इस वक्त कहाँ पर मौजूद है? और फिर इसके साथ साथ J10C टेक्नोलॉजी जो तैयारे हमारे हैं, दो ममालिक ने इसके ऊपर इंटरेस्ट शो किया। और ये कितनी बड़ी कामयाबी है हमारी टेक्नोलॉजी के लिए, और पाकिस्तान इससे कैसे फ़ायदा उठा सकता है। और फिर भारत को एक और नाकामी का सामना करना पड़ा है, इसकी भी मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन फिर सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इमरान खान को ईद की नमाज पढ़ने की इजाज़त आज भी नहीं दी गई। और ये चौथी ईद है जो इमरान खान ने जेल में गुजारी है। खान साहब ने अपने जो PTI का जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट जहाँ से एक पोस्ट किया गया, इस पे क्या तहरीर किया कि इमरान खान ने आज चौथी ईद जेल की सलाखों के पीछे गुजारी। लेकिन जुल्म की इंतहा ये है कि अडयाला जेल में उन्हें नमाज ईद तक अदा करने की इजाज़त नहीं दी जाती। ये ना सिर्फ मजहबी आज़ादी पर हमला है बल्कि एक सियासी इंतकाम की शर्मनाक मिसाल है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म जिसे करोड़ों आवाम ने मुंतखब किया, आज जेल में अपने बुनियादी हकूक़ से महरूम है। ये जमहूरियत नहीं, आमरीत है। ये जुल्म, ये खामोशी, ये मुनाफ़िक़त कब तक? कौम जागे, बोले और इस निज़ाम को ललकारे जो इंतकाम को इंसाफ का नाम दे रहा है। इमरान खान को, उनकी अहलिया को बुनियादी इंसानी आइनी हकूक़ से महरूम रखना रियासती बर्बरियत के मुतरादिफ है और तारीख़ ऐसे मुजालिम को कभी माफ़ नहीं करती। आप लोगों ने ये सब कुछ किया। जब आप जो लोग जिनके पास इख्तियार है इन तमाम फैसले सादिर करने का, तो उनसे पूछे तो पता ही चलता है जनाब सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं। और सिक्योरिटी थ्रेट्स की वजह से उन्हें इजाज़त नहीं दी गई कि वो ईद की नमाज़ पढ़ सकें। अच्छा, ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं था। मखसूस लोगों को और वो लोग जो उनके पहरे पर आपने मामूर किए हुए हैं, उनके साथ भी ईद की नमाज़ पढ़ी जा सकती है। 10, 20, 25 लोगों को आप अलग से ये सहूलत दे सकते हैं। इमरान खान को ईद की नमाज की इजाज़त दी जा सकती है। चूँकि आपने टॉर्चर करना है ज़हनी तौर पर, तो इसलिए इमरान खान को ईद की नमाज की इजाज़त नहीं दी गई। पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में बल्कि पूरी दुनिया में जो ईद के इज्तिमात हैं वो एक नहीं होता कभी भी। और बाज़ दफ़ा ऐसा भी आपने देखा होगा कि एक ही मस्जिद में, क्योंकि तादाद लोगों की ज़्यादा है, तो 3 से 4 दफ़ा नमाज जो है पढ़ाई जाती है। चूँकि इमरान खान को अज़ियत देनी है और जो पैगाम बड़ा वाज़ेह है कि हम हर वो काम करेंगे जिससे इन्हें नफ़सियाती तौर पर टॉर्चर किया जा सके। अच्छा, ये पहला मौका नहीं है, इससे पहले भी यही कुछ जो है वो किया जाता रहा। अब होता क्या है, जब ईद के मौके पर आप इजाज़त दे देंगे इमरान खान को कैदियों के साथ नमाज़ पढ़ने की, तो फिर लोग ऑब्वियसली अपने लीडर से मिलने के बाद अपने ख़यालात का इज़हार करेंगे। फिर ख़बरें बाहर आएँगी कि इमरान खान ज़िंदाबाद के नारे अडयाला जेल के अंदर लग गए। यही होगा ना? और इससे पहले भी जब इमरान खान को मुख्तलिफ़ मौक़ों पर आम कैदियों का सामना करना पड़ा या उनके साथ उनके सामने लाया गया, तो लोगों ने इमरान खान ज़िंदाबाद के नारे लगाए। तो ख़तरा इनको ये है कि अगर जेल के अंदर ये पैगाम और इजाज़त दे दी जाती है, तो फिर ये पैगाम बाहर आएगा कि कैदियों ने इमरान खान के हक़ में नारेबाज़ी शुरू कर दी और एक रेजिस्टेंस आपको जेल के अंदर भी नज़र आएगा। तो किसी भी ऐसी सूरत हाल से निपटने के लिए जो इमरान खान की ताकत बन सके, इन्होंने वो तमाम रास्ते रोकने हैं। नाम इन्होंने सियासी ये जो सिक्योरिटी का एक बुनियाद बनाकर इसके ऊपर पाबंदी जो है वायद की है। व्यूअर्स, इमरान खान पिछले 2 बरसों में ये चौथा गालबन मौका है जब उन्हें अडयाला जेल के अंदर ये ईद गुजारनी पड़ रही है। और इस मौके पर उन्होंने जो पैगाम दिया
یہ ہر پاکستانی کو اس لیے بھی سننا چاہیے کیونکہ یہ اسٹرگل ہے. آج اگر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اپنی مقبولیت کی بات کرتی ہوئی آپ کو نظر آتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس سے پہلے انہیں یہ ضرور احساس تھا کہ پاکستان کی عوام نے انہیں ریجیکٹ کر دیا ہے، وہ غیر مقبول ہیں. ان کا جو کام تھا اے پولیٹیکل ہونے کا اور اس جو آپ کا حلف ہے اس کے مطابق آپ کو اپنے اس آئینی حدود کے اندر رہنا ہے، تو پھر آپ کو یہ کہنا پڑا پاکستان کی عوام کو اپنے پیغامات کے ذریعے، اپنی تقریروں کے ذریعے، اپنے وزٹس کے اندر آپ اس چیز کو اجاگر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھو ہم مقبول ہیں اور ہم ہی مقبول ہیں اور کوئی مقبول نہیں ہے. عمران خان صاحب جیل میں رہ کر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے ایسی ٹکر دی ہے جس کا توڑ پاکستان کی کسی سیاسی جماعت اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے پاس بھی نہیں ہے. اس لیے عید کا موقع ہو، اس لیے اڈیالہ جیل میں سماعتوں کا ایک سلسلہ جو شروع ہوا اور آج بھی جاری ہے، ججز کو عدالتوں سے اٹھا کر آپ نے اڈیالہ جیل کے اندر عدالتیں لگائی. یہ کیوں سب کچھ ہو رہا ہے؟ اسی لیے کہ عمران خان کی نہ تصویر باہر آئے، نہ ان کا پیغام باہر آئے، اور ایک تاثر دینے کی کوشش کی جائے کہ عمران خان تو نہیں ہے. لیکن عمران خان کو چھپا کر آپ نے ایک پاکستان کے عوام کے ذہنوں میں یہ بات نقش کر دی ہے کہ وہ لیڈر جیل میں جو اس وقت قید تنہائی کاٹ رہا ہے وہ اپنے لیے نہیں بلکہ پاکستان کی عوام کے لیے کاٹ رہا ہے. آپ جا کر لاہور میں، کراچی میں، پاکستان کے کسی شہر میں، دنیا کے کسی شہر میں بھی یہ سروے کروا لیں، لوگ عمران خان کے ساتھ پہلے بھی ساتھ کھڑے تھے، آج بھی کھڑے ہیں، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ عمران خان کی مقبولیت کا گراف جو ہے وہ بڑھ رہا ہے. آپ پابندی لگائیں، آپ اس کے پیغام کو روک لیں، لیکن عمران خان کی یہ جو سپورٹ ہے، جو پولیٹیکل کیپٹل ہے، آپ اسے کیسے روکیں گے؟ محفوظ خان صاحب کا ایک پیغام جو اسی کے ساتھ جڑا ہوا ہے یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، پھر ہم بڑھیں گے. ایک اور بھی سین دیکھنے کو ملا اور وہ لندن میں نواز شریف صاحب کی شان میں ایک ان کے نون لیگ کے ہی عہدیدار ہیں، انہوں نے کچھ کلام پیش کیا. یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ شاعری اور یہ جو ترنم کے ساتھ انہوں نے تعریف کی ہے نواز شریف صاحب کی، یہ اصل میں ماجرا کیا ہے. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ عید قرباں ہے جس کی روح اللہ کی راہ میں صدق کے دل سے قربانی کرنا ہے. پاکستان اس وقت جن حالات سے گزر رہا ہے ان میں سب سے بڑی قربانی حق کی راہ میں نکلنا ہے. حق کی راہ میں نکلنا افضل جہاد ہے. پاکستان کو درپیش مسائل کا اسی وقت خاتمہ ہو سکتا ہے جب یہ قوم حقیقی آزادی کی جدوجہد میں کسی بھی قسم کی قربانی دینے سے گریز نہیں کرے گی. دیکھیں پاکستان کے اندر اب یہ سوال اٹھ رہا ہے نا کہ اگر تم اپنی حقیقی آزادی چاہتے ہو تو تمہیں عمران خان کے لیے سڑکوں پر آنا ہوگا. پاکستان کے اندر اگر آپ عدالتوں کی بات کریں، پہلے ایک امید کی کرن تھی کہ اگر کوئی بھی غیر آئینی اقدام اٹھایا جائے گا تو پاکستان کی عدالتیں انٹروین کریں گی. لیکن یہاں پر عمران خان کے کیسز ہوں، 26ویں آئینی ترمیم یا ایسی کوئی بھی ترمیم موجود ہو، آپ نے اس محاذ کو بھی اپنے قبضے میں کر لیا اور ایک مستقل چیک پوسٹ یہاں پہ قائم کر لی ہے. اس وقت جو سسٹم ہے وہ کمپرومائز نہیں ہے بلکہ مکمل طور پہ تباہ ہو گیا. اگر کمپرومائز ہوتا نا تو گنجائش موجود ہوتی ہے کہ اسے بہتر کیا جا سکے یا پھر ریوائول ہو سکے. لیکن نظام جب مکمل طور پہ تباہ ہو جائے تو پھر آپ کو نئے سرے سے کوشش شروع کرنی پڑتی ہے. اسی لیے عمران خان بار بار اب انقلاب کی بات کر رہے ہیں، اور پاکستان کی عوام کو اگر وہ چاہتے ہیں کہ حقیقی آزادی کی طرف آپ نے جانا ہے تو پھر آپ کو خود کھڑے ہونا پڑے گا اسی طرح کا انقلاب جس سے قومیں بنتی ہیں. اور پاکستان کے اندر اب اس انقلاب کی آواز عمران خان جو ہے وہ اٹھا رہے ہیں. اگر آپ دوسری طرف دیکھیں نا، یہاں تو پولیٹیکل کیپٹل کا مسئلہ نہیں ہے. الیکشن ہوں گے، پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ ہے، عمران خان کا ووٹ ہے، مقبولیت، اور پھر دوسری طرف جو قربانی عمران خان نے دی، یہ اس کی ایک بنیادی دلیل ہے کہ عمران خان آج کیوں مقبول ہے. لیکن دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب پاکستان کے اندر جب موجود تھے تب بھی انہوں نے سہارا لیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا. جیل میں تھے تب بھی سہارا لیا جنرل باجوہ کا. پاکستان سے باہر نکلنا تھا تب بھی جنرل باجوہ کا کردار انتہائی امپورٹنٹ رہا. اور پھر پاکستان بھی جب دوبارہ واپس آنا تھا تب بھی اسی قسم کے آپ اتحاد کو نواز شریف صاحب اور کچھ لوگوں کے ساتھ دیکھتے ہیں. اور پھر کچھ لندن پلان کا حصہ بھی چیزیں بنی رہی. لیکن میرے لیے جو سب سے اس خاندان کی جو سیاست کو پچھلے کچھ سالوں میں ہم نے لندن کے اندر دیکھا، یہ دربار کی سیاست کرتے ہیں. اور دربار کے اندر بادشاہ سلامت بیٹھتے ہیں، آس پاس لوگ ان کی تعریفیں کر رہے ہیں، ان کے لیے ان کی شان میں قصیدے آپ کو پڑھتے ہوئے نظر آئیں گے. اور پھر ان کا جو سیاست کے اندر مقام ہے اس کو بھی انہوں نے شاعری کی شکل کے اندر پیش کیا. اب ایک ویڈیو جی، اور یہ ویڈیو اس وقت شیئر کی جا رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر. لندن میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، آس پاس ان کے لندن کا جو چیپٹر ہے وہ بھی آپ کو نظر آئے گا قیادت کا، اور نواز شریف صاحب کی تعریف ہو رہی ہے. اور ایک صاحب اٹھے، انہوں نے
شاعری کے انداز میں ترنم میں نواز شریف صاحب کی تعریفیں شروع کر دی. ابھی کچھ اس کے کلپس ہیں, یہ میں آپ کو سنواتا ہوں, اس کے اوپر پھر ہم بات بھی کرتے ہیں کہ آپ کو یہ آخرکار ضرورت کیوں محسوس ہوتی ہے. اور پھر یہ جو خود پسندی ہے یہ صرف آپ کو ہاؤس آف شریف میں نہیں ملے گی, بلکہ ان کے جتنے بھی اس قبیلے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہی راستہ ہے ان کی اپنی بقا کا پارٹی کے اندر. یہ سنیں تقدیر ملک دی جنہاں نے بنا دیتی, راجا نہیں سارا ملک کہندا, پاک چائنا راداری بھی چلا دیتی. ابھی جو چائنا پاکستان راہداری کی بات ہو رہی ہے, اگر پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ بات کریں تو وہ اس کا کریڈٹ لیتے ہیں. بلکہ ایک وقت ایسا بھی تھا, وہ پروگرام مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ایک دن دنیا کے ساتھ سہیل رائس نے اسے ریکارڈ کیا, تو اس میں ویڈیو کلپس چلائے گئے کہ جب یہ راہداری کا آغاز ہوا تو پاکستان پیپلز پارٹی اس کا کریڈٹ لیتی ہے. اور انہوں نے ان میٹنگز کے اندر جب یہ دستخط ہو رہے تھے اس کا حوالہ بھی دیا, اور پھر ویڈیو کلپس ایک فلم کی شکل میں اس پروگرام کے اندر چلائے بھی گئے. تو یہ دعویٰ ہر سیاسی جماعت پاکستان میں جتنی بھی آپ کی اچیومنٹس ہیں اس کے حوالے سے کرتی ہیں, چاہے وہ آپ کے ملک کو ایٹم بم بنانے کی بات ہو, پاکستان میں اکنامک چائنا جو کوریڈور ہے سی پیک اس کی اگر بات ہو, یا پھر کوئی اور, تو ہاؤس آف شریف آپ کو یہ تمام کریڈٹ لیتا ہوا نظر آئے گا. اگلا جملہ سنیں جی. نہیں شیر دا کوئی جوڑ, نہیں شیر دا کوئی جوڑ, تے پاویں سارے لا لین زور, کسے کولو نہیں ہردا. اچھا, یہ بات انہوں نے بالکل ٹھیک کی ہے کہ نہیں ہردا, بیکاز یو آر اسٹینڈنگ along with the پاکستان اسٹیبلشمنٹ. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا آپ کے ساتھ ہے, اور یہ ساتھ ہمیشہ رہا. آپ کی سیاست کا آغاز ہو یا پھر آپ کی سیاست کا یہ بھیانک انجام, آپ نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پر ہی چڑھ کر جو ہے وہ سیاست کی, اور آپ کی سیٹ کا ہار جانا یہ صرف پاکستان تحریک انصاف یا پھر پاکستان تحریک انصاف کو رپورٹ یا پرو عمران خان جو رپورٹنگ کرتے ہیں, یہ صرف اس حلقے کا یہ صرف ماننا نہیں ہے, بلکہ ثبوت پتن کی آپ رپورٹ اٹھا کر دیکھیں. بلکہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کا تعلق پاکستان مسلم نون سے ہے, انہوں نے بھی بتایا کہ نواز شریف صاحب کتنی سیٹیں ہار چکے ہیں, اپنی سیٹ ہار گئے, کتنا مارجن تھا, اور پھر ریسکیو کرنے کے لیے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ آئی. تو یہ کہنا کہ نہیں ہردا, دے آر رائٹ کہ ان کو ہرانا ناممکن ہے, اور دھاندلی جب ہوتی ہے تو کوئی کسی کو ہرا نہیں سکتا. اور پھر اس کے اندر نا انٹرسٹنگ بات یہ تھی کہ اسی کلپ کے اندر نا ایک شخصیت بیٹھی ہوئی ہے, انہوں نے کہا جی واہ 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 واہ. تو سر دربار کے اندر بھی تو یہی کچھ ہوتا ہے نا, درباری بیٹھے ہوتے ہیں, بادشاہ سلامت کی شان میں قصیدے پڑھے جا رہے ہوتے ہیں اور تعریف کی جا رہی ہوتی ہے. تو یہاں بھی کچھ اسی قسم کا ماحول تھا. پھر یہ سنیں. میاں نواز شباز, میاں نواز شباز, باجی مریم نواز, میاں نواز شباز کم کر دینے سارے, جا کے جتھوں جا کے پوچھ پاویں یادگار تے مزنگ وے, کسے کولو نہیں ہردا. نہیں شیر دا کوئی جوڑ, تے پاویں سارے لا لین زور, کسے کولو نہیں ہردا. یہ سب حکم کیا تو میں نے ایک ہی شیر پھر میں اس میں وائنڈ اپ کر دیا. اور آخر میں لوگوں نے تالیاں بجائی ہیں. دس از اے ڈیموکریسی ان پاکستان. آپ کو یہ عمران خان کو تانا دیتے ہیں کہ جناب شخصیات کی سیاست ہے, عمران خان جو ہیں ان کے فالوورز جو ہیں وہ انہیں پسند کرتے ہیں, اور ہمیں شخصیات. اب مجھے تو حیرانگی یہ تھی کہ روف کلاسا جیسے لوگوں نے بھی یہاں تک کہہ دیا کہ آپ نے کتابیں نہیں پڑھی. جو جرنلزم میں بچے آئے انہوں نے صرف اپنے کورس کی کتابیں پڑھی. بھائی تسی کنیاں کتاباں پڑھیاں نے, آپ کو بٹھا کر اگر 4 کتابوں کے میں نام پوچھ لوں تو شاید آپ کو یاد بھی نہیں ہوں گے. اور آپ پاکستان کی عوام اور ان کے یوتھ کو جو ہے وہ ٹارگٹ کر کے یہ کہتے ہیں کہ جناب دیکھیں یہ جو شخصیات کی سیاست ہوتی ہے, پاپولرزم ہے, اور پتہ نہیں آپ نے کیا کیا باتیں کہی, یہ جمہوریت کے نقصان دہ. سر یہ بھی بتا دیں کہ یہ کون سا جو قصیدے پڑھے جا رہے ہیں, جو دربار کی سیاست ہے, اس کا یہ کہاں پہ سٹینڈ کرتی ہے. سو دس از دا برانڈ آف ڈیموکریسی جو پاکستان کی عوام کے اوپر بار بار جو ہے اسے مسلط کیا جا رہا ہے. ویورز, یہ تو ایک سلسلہ ایسا شروع ہوا ہے پاکستان کے اندر, اور شاید
ये दरबार अब इसी तरह लगा रहेगा, इस दरबार के अंदर लोग आएंगे, तारीफ़ें होंगी, और जो जितनी ज़्यादा तारीफ़ करेगा उसे उतना आला मकाम दरबार के अंदर मिलेगा। याद रखें, पाकिस्तान की आवाम के दरमियान नहीं ये मकाम होगा, बल्कि दरबार के अंदर उसकी कुर्सी भी बड़ी होगी और उसका मकाम भी बड़ा होगा। अब कुछ बीरबलों ने ये भी बातें कही, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ राना साहब जी आए, मैदान में आए, और वो क्या कहते हैं कि पीटीआई इस वक्त कोई तहरीक चलाने की पोजीशन में नहीं है। अपोजिशन वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात की पेशकश को कबूल करे, अपोजिशन हमारे साथ बैठे और इलेक्शन कवानीन में तरामीम करे। अपोजिशन पहले मिसाक मईशत करे, मिसाक मईशत के बाद सियासत समेत दीगर मसाइल पर बात हो जाएगी। पाकिस्तान को दरपेश मसाइल पर कौमी इत्तफ़ाक़ राय पैदा किया जाना चाहिए। सर, ये आपका मसला नहीं है कौमी इत्तफ़ाक़ राय, पहले कौम आपसे ये सवाल करती है। मैं बार बार इसलिए आपको ये याद करवाता हूँ कि राना सनाउल्लाह हैज़ लॉस्ट इट्स सीट, ये साहब हारे हुए हैं और ये कौमी इत्तफ़ाक़ राय की बात करते हैं। और मुल्क, आपने अगर जमहूरियत को चलाना है तो जमहूरियत का एहतराम करें, पाकिस्तान की आवाम के वोट का एहतराम करें। वो आपने किया नहीं। आप कहते हैं कि हमें मौका दो, मईशत पर बात करो, मिसाक कर लो। हाँ, मईशत का जब पहिया चल पड़ेगा हम आपको अपोजिशन के ताबन से, तो फिर उन्हें पता क्या करना है, उन्होंने कहना देखा हमने तुम्हें चला के दिखा दिया, हमने अपोजिशन को भी जो है कंट्रोल कर लिया, हमारे अंदर सलाहियत मौजूद थी और हम कर सकते हैं। तो ये अपोजिशन को अब ये एक सीन क्रिएट करके और एक स्क्रिप्ट देकर और स्क्रिप्ट के मुताबिक अदाकारी करने का कह रहे हैं। जितने भी अदाकार आपको इस वक्त हुकूमत के अंदर नज़र आते हैं, फिर जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी, हुकूमत के पास क्या इख्तियारात हैं, ये भी इसका एक एंगल है, क्योंकि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने एक मरतबा नहीं कई मरतबा लोगों के लिए दरवाजे खोले, और वो मुज़ाकरात या ढील की बात नहीं थी, कन्फ्यूजन क्रिएट करने के लिए था। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को भी अंदाज़ा तो हो गया ना जी कि इमरान खान मुज़ाकरात या डील नहीं करेंगे। अब डील क्या है कि उनकी बात मान ली जाए, पीछे हट जाओ और कौमी इत्तफ़ाक़ राय पैदा करो कि 9 मई जो था वो हमने ही करवाया और हम इसके ऊपर माफ़ी मांगते हैं। ये बातें हैं, इसीलिए ये दरवाज़े खोलना सिर्फ उनका इख्तियार है। पाकिस्तान की हुकूमत, आपको याद होगा जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब है प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करते हैं, लेकिन एजाज़ चौधरी साहब को पेश नहीं किया गया। इसके बाद अयाज सादिक को ये कहना पड़ा कि ये मेरा मैंडेट नहीं है, ना ही मेरा इख्तियार है कि मैं जाकर जो लोगों को, जब ये कमेटी इन्होंने बनाई थी मुज़ाकराती कि हम मुलाकात करवाएं, क्योंकि बार बार ये कहा जा रहा था कि आप जेल के दरवाजे खोलें, हम इमरान खान से उनकी रहनुमाई लेना चाहते हैं और फिर उसके बाद बात होगी। तो उन्होंने हाथ खड़े कर दिए। फिर इसके बाद ये जो जेल के दरवाजे हैं, इरफान सिद्दीकी ने भी कहा कि खुलने चाहिए, बात हो, और फिर आखिरकार उन्हें सरेंडर करना पड़ा, क्योंकि आपके पास ना ये मैंडेट है और ना ही आपकी मर्ज़ी से ये दरवाजे जो हैं वो खुल सकते हैं। अब ज़ल्मे खलीलज़ाद इमरान खान के दोस्तों में से एक हैं, वेल विशर हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान और तमाम पाकिस्तानियों को ईद मुबारक, पाकिस्तान को कौमी मफाहमत की ज़रूरत है, इमरान खान की जेल से रिहाई पहला और ज़रूरी कदम है, ईद मुबारक और नेक तमन्नाएँ। अच्छा, ये ज़ल्मे खलीलज़ाद इस किस्म की बातें और ट्वीट्स करते रहते हैं खान साहब की रिहाई के हवाले से, नहीं, वेल विशर ऑफ इमरान खान। सबसे अहम सवाल ये है कि अली अमीन गंडापुर क्या इमरान खान के वेल विशर हैं या नहीं हैं, क्योंकि फिर उससे नाराज़गी का इजहार इससे पहले भी खान साहब ने किया। आपके पास ऑप्शंस क्या हैं? आपने अली अमीन गंडापुर को एक सूबा दे दिया, अपना वोट बैंक उसके पास है, और उस खान साहब ने वो सारा वोट बैंक उसके हवाले किया, सीट पे बिठाया, इज़्ज़त दी, मान सम्मान उनको दिया जाता है। लेकिन अली अमीन गंडापुर ने किस किस्म का रिटर्न किया? आप 3-4 तकरीरें ऐसी करते हैं। अब तो खैर इनकी तकरीरों के ऊपर भी हमें और पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों को शक हो रहा है। मैंने तो बहुत पहले कह दिया था, और इस पर मुझे बाकायदा तौर पे मैसेज भेजा गया तहरीक इंसाफ के केपी और इनके कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले दोस्तों की तरफ से कि जनाब आप तनकीद करना बंद कर दें। तो हमने कहा जी तनकीद नहीं है, बल्कि ये हक़ाइक़ हैं जो हम आपको बताते रहेंगे, और तहरीक इंसाफ के अंदर हों, अगर हम हुकूमत पर या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद कर सकते हैं तो इसका मतलब ये है कि हम तनकीद आप लोगों पर भी कर सकते हैं, और अगर हम तनकीद नहीं करेंगे तो इसका एक वाज़ेह पैगाम जाएगा कि हमारा कोई एजेंडा है। सहाफ़त के अंदर लोगों को आईना दिखाना और उनके ऊपर सवाल करना उनकी कारकर्दगी के हवाले से ये बुनियादी चीज़ है। अली अमीन गंडापुर ने 3 दफ़ा अपॉर्चुनिटीज़ उनको मिली, उन्होंने इमरान खान के साथ वफ़ा नहीं की। वफ़ा ये नहीं है कि आप किसी दूसरी पार्टी में जाकर शामिल हो जाएं और बेवफाई करें, और वफ़ा तकाजा करती है कि आप अपने लीडर की बात को मानते हुए जो टारगेट आपको मिला उसे सेट करने के बाद उसे अचीव करें। अच्छा, अली अमीन गंडापुर ने किया क्या? लियाकत बाग चौक में इनको पहुंचने के लिए कहा गया, ये नहीं पहुंचे। खान साहब के अल्फाज थे कि अगर ये पहुंच जाता तो लीडर होता। दूसरी दफ़ा भाई साहब क्या हुआ, गायब हो गए।
انہوں نے کہا کہ یار مجھے کم از کم فریش ہو کے آنے دو, میں چائے شائے پی لوں, میں واپس آ رہا ہوں, میں کہیں نہیں جا رہا, تحریک کو دوبارہ شروع کرتے ہیں. یہ چلے گئے, واپس نہیں آئے, اور پھر اگلے دن آپ کو اسمبلی کے فلور سے نکلے, نمودار ہوئے نظر آئے. تو یہ وہ دھوکہ تھا, میں تو اسے دھوکہ ہی کہوں گا, جو انہوں نے اپنے ورکرز کو دیا. پریشان لوگ ہوئے کہ یار سانو چھڑ کے علی امین کتنے رہ گیا. دس از واٹ دے ور شاکڈ, دا ہول تحریک انصاف لاٹ واز ان شاک. ایون عمران خان کو جب یہ خبر پتہ چلی وہ بھی شوق تھے کہ اچھا یہ کس نے کیا ہے. تو جہاد پیش کریں کہ جناب پریشر تھا, چپ کے لے گئے, یہ ہوا وہ. nobody cares about that. اصل میں تو جو ان کا ٹارگٹ تھا انہوں نے اچیو کیا. پھر تیسری مرتبہ بشرا بی بی کے ہمراہ جب یہ وہاں پہنچے, یہ چلے گئے, گولیاں چلی ٹھیک ہے, لیکن صرف علی امین گنڈا پور نہیں تھے, باقی بھی قیادت کہاں پہ تھی کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے. تو یہ وہ سچویشن تھی جس کے بعد اب خبر یہ آ رہی ہے کہ اڈیالہ جیل کو کور کرنے والے صحافی یہ بتاتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ عمران خان علی امین گنڈا پور سے خوش نہیں ہے. اخبار کے اندر ایک تصویر چھپی جس میں علی امین گنڈا پور اور وزیر اعظم کی تصویر تھی, اور پھر اڈیالہ جیل سے سخت پیغام دیا گیا اور سخت ناراضگی کا اظہار کیا گیا کہ آپ کو بار بار اس سے منع کیا جا رہا ہے. علی امین گنڈا پور کو خدا حافظ کہنے کا وقت تو نہیں آیا, لیکن بے اعتمادی ضرور پیدا جو ہے وہ ہوئی ہے. تو علی امین گنڈا پور کو آئی تھنک اپنی ان تمام جو ان کی اسٹریٹجی اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. ابھی صاحب کو میں خبر یہ بھی دوں کہ خواجہ آصف صاحب نے کے بارے میں ایک کلیم جنید سلیم نے کیا ہے. وہ یہ کہتے ہیں جی کہ خواجہ آصف جنرل باجوہ کے سسر کے لیے خاص قسم کی اوجڑی پکوا کر لایا کرتے تھے, چونکہ انہیں اوجڑی بہت پسند تھی. اس کا صلہ انہیں 2018 میں عثمان ڈار سے ہارا ہوا الیکشن جیت کی صورت میں ملا. تو سر جس ملک کے اندر جو عہدے ہیں وہ اوجڑیوں پہ چل رہے ہوں گے, اور جس ملک کے اندر لوگوں کی تعریف اور ہاؤس آف شریف ہو یا آصف علی زرداری کے خاندان کے بچوں کی تصویریں بکروں کے ساتھ ہوں, یا پھر قربانی کے جانور آپ کو دکھائے جائیں اور کہا جائے اور پاکستان کا میڈیا اسے مین اپنے ہیڈ لائنز کے اندر جگہ دے, تو سر وہاں پر پھر ڈیموکریسی اسی قسم کی ہوگی نا, لولی لنگڑی جمہوریت. یہ نظام جمہوریت کہلانے کے لائق بھی نہیں ہے, اور اس نظام کے اندر اوجڑی کھلا کر لوگ جو ہیں وہ الیکشن جیت جاتے ہیں. یہی ہو رہا ہے نا, اور کیا ہو رہا ہے. تو آپ کی اور ہمارے ان الفاظ کی پھر کیا حیثیت رہ جاتی ہے پاکستان میں. تنخواہوں میں اضافے کا معاملہ تھا, سعد رفیق صاحب بولے, اور انہوں نے اپنی جماعت کے اندر, حکومت ہے نا, عہدہ لے سکتے ہیں رانا ثناء اللہ کی طرح. تو یہ وہ واحد شخصیت تھی تحریک انصاف مسلم لیگ نون کے اندر. انہوں نے کہا جی کہ ہم الیکشن ہار گئے, ہم عوام میں جا کر آپ کی نمائندگی نہیں کر سکتے, ہمیں عہدے نہیں چاہیے, کس منہ سے جا کر ہم عہدے جو ہیں وہ قبول کریں گے. اچھا, کچھ دن پہلے ان کی طبیعت بھی خراب تھی, اور انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ چیئرمین سینیٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی کی تنخواہوں میں آپ نے اضافہ کر دیا, خود ہی کر رہے ہیں, اور کوئی میکنزم نہیں ہے کہ اچھا 6 سال کے بعد, 3 مہینے کے بعد, 3 دن کے بعد آپ نے اتنا اضافہ جو کرنا ہے اسے ریوزٹ کیا جائے گا. ابھی آپ کے اپنے اختیار میں ہے نا کہ اپنی تنخواہ بڑھا دو یار. اچھا 12 لاکھ نہیں, میں تے 15 لاکھ لے رہے ہیں. سو دس از واٹ دے ایگزیکٹلی ڈوئنگ. اور اسی چیز کو انہوں نے, سعد رفیق صاحب نے اس کو ہائی لائٹ کیا کہ 6 گنا سے زائد اضافہ, 50% زائد الاؤنس ناقابل فہم اقدام ہے. اس سے پیشتر اراکین اسمبلی کے مشاہرے بھی جو ہیں وہ بڑھائے گئے. تنخواہوں میں اضافہ کر لیں, لیکن اس کا کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے. اسمبلی کے پاس اپنی مرضی سے آنکھیں بند کر کے اپنی تنخواہوں میں اضافہ کرنے کا اخلاقی جواز نہیں ہے. بہتر ہوتا کہ پارلیمنٹیرینز کی تنخواہوں میں اضافہ بجٹ کے ساتھ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافے کے ساتھ منسلک کر لیا جاتا. تو پاکستان کے اندر سر ساری قربانی آپ نے اور میں نے دینی ہے. کیس بھی آپ پہ بنے گا, ہمارے پہ بنے گا, باقی لوگوں پر بنے گا. قربانیاں بھی ہم دیں گے. ہمارے سے ہی وطن کی محبت کا تقاضا کیا جائے گا, جب آپ تقاضا کریں گے نا تو ہم 100% اس کے اوپر پورا اتریں گے. لیکن تنقید کرنا آپ کا بھی حق ہے, ہمارا بھی حق ہے. اور اس کے بدلے جب آپ ٹیکس پے کرتے ہیں نا, یہاں پہ لوگوں کی سمز بند کر دی گئی, ٹیکس نہیں دے رہے. بالکل ٹھیک ہے جی, برطانیہ کے اندر جہاں میں بیٹھا ہوں یہاں پر اس سے زیادہ سخت قوانین ہیں, اور ٹیکس آپ کو دینا پڑتا ہے, چاہے ہاؤس آف شریف کا کوئی برخورداری کیوں نہ ہو اس کو بھی ٹیکس دینا ہے, اور چاہے یہاں پر کوئی ٹیکسی ڈرائیور بھی کیوں نہیں ہے اسے بھی ٹیکس دینا ہے. قوانین بہت سخت ہیں. تو پاکستان کے اندر آپ ٹیکس دیتے ہیں, آپ کو ریٹرن میں کچھ نہیں ملتا. برطانیہ میں آپ ٹیکس دیتے ہیں تو آپ کو ریٹرن میں بہت کچھ ملتا ہے. سو دس از اے ڈفرینس. لیکن یہاں پر لوگ اپنی تنخواہیں جو ہیں خود ہی بڑھا رہے ہیں. میں بھی آپ کو خبر یہ بھی دے دوں, جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو قائم مقام چیف جسٹس کے عہدے کا انہوں نے حلف اٹھایا ہے, اور
जस्टिस आयशा मलिक ने जस्टिस मंसूर अली शाह से हल्फ लिया. इट्स अ वेरी प्रेजेंट सीन इन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान प्रेमिसेस. बड़ा ज़बरदस्त. काश ये हकीकी जमहूरियत में जस्टिस मंसूर साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनते तो शायद आज ये हालात ना होते. हम इस तरह निज़ाम के ऊपर बैठकर तनकीद ना कर रहे होते. एक इस्लाह चल रही होती कि हम पाकिस्तान को आगे कैसे लेकर जा सकते हैं. बट इट्स अ प्लेजेंट मूव, इट्स अ प्लेजेंट साई ऑफ रिलीफ फॉर फ्यू डेज. जस्टिस मंसूर को इन्होंने कायम मकाम चीफ जस्टिस जो बना दिया है और ये 10 जून तक बतौर कायम मकाम चीफ जस्टिस अपनी जिम्मेदारियां निभाएंगे. मैं फिर आपको आखिर में खबर ये भी दे दूं और फिर हम भारत के हवाले से और जो हमारा JF थंडर तैयारी जो हैं 10C इसके ऊपर बात करेंगे. बिलावल भुट्टो ने जी अमेरिका में ये कहा है जी कि भारत का पाकिस्तान के पानी की फराहमी बंद करना एटमी आबी जंग की बुनियाद रखने के मुतरादिफ है. हम पहले भी वाज़ेह कर चुके हैं कि पानी की तरसील रोकना हमारे लिए ऐलान जंग के बराबर होगा. हम ये बात किसी इश्तियाल या जज्बात में नहीं कह रहे, ना ही इस बात में कोई खुशी पोशीदा है. हमारी ये बात एक हकीकत पर मबनी संजीदा मौक़िफ़ है. पाकिस्तानी वफ़द कहाँ है? पाकिस्तान का सफारती वफ़द बिलावल भुट्टो ज़रदारी नॉट भुट्टो, बिलावल ज़रदारी की क़यादत में अमरीका पहुँचा, जहाँ अक़वाम मुत्तहिदा में मुख्तलिफ़ ममालिक के नुमाइंदों से उन्होंने बात की है. और अब सफारती वफ़द अमरीका से बरतानिया जी हमारे मुल्क में आ गया हुआ है और यहाँ भी उनकी मुलाकातें होंगी. मैं आपको एक चीज़ बड़ी क्लियर करना चाहता हूँ. ये जो आपको बताते हैं ना कि आबी जारहियत और ये हुआ तो वो हुआ, हम ये कर देंगे वो कर देंगे, भाईजान ये सिर्फ आप लोगों को बेवकूफ़ बना रहे, ऐसा कुछ नहीं है. आप रावी की सिचुएशन देखें, रन ऑफ द रिवर, उन्होंने बहुत सारे अपने डैम्स क्रिएट किए, पानी ख़त्म हो गया, रावी वो ख़त्म हो गया, पानी आपको नज़र नहीं आएगा. अब बाकी दरियाओं में जहाँ पर जो पानी का लेवल मुसलसल गिर रहा है, ये बात आपको याद रखनी है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, कि इन दरियाओं के अंदर पानी की कमी आपको देखने को मिल रही है. जो आपके अपने फिगर्स हैं, ये कोई मैं अपने पास से कोट नहीं कर रहा. पानी का जो बहाव है वो कम हुआ है. इसका मतलब ये है कि भारत ने ऑलरेडी ये आबी जारहियत शुरू कर दी है. तो आप अब ये कहें कि हम एटम बम चला देंगे, हम ये कर देंगे वो कर देंगे, देयर जस्ट प्लेइंग विद द वर्ड्स. इसके अलावा बिलावल ज़रदारी की इन तकरीरों के अंदर कुछ नहीं है. और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को ऐसे चेहरे चाहिए थे जो पाकिस्तान का मुकदमा इंटरनेशनली लड़ सकें. अपोजिशन की जमातों में से उन्होंने कुछ चेहरों को उठाया जो अंग्रेजी बोल सकते हैं, इंटरनेशनली प्लेटफॉर्म्स पर बात करें, बट दिस डजंट रिप्रेजेंट पाकिस्तानी एज अ नेशन. ये आप अपने कबीले की रिप्रेजेंटेशन तो कर सकते हैं, आप अपने आने वाले कल के अपने मुस्तकबिल के लिए तगदो कोशिश तो कर सकते हैं, बट दिस इज़ नॉट पाकिस्तान, दिस इज़ नॉट द पाकिस्तानी नेशन. हमारा ये मौक़िफ़ नहीं है और ये कभी भी पाकिस्तान की नुमाइंदगी नहीं करेंगे. मैं फिर आपको खबर ये भी दे दूं, और इट्स इंटरेस्टिंग इन अ वे कि एक तो जी डिफेंस सिक्योरिटी एशिया उसने खबर लगाई, फ्रॉम राफेल टू रूइन द पाकिस्तान न्यू J-35A HQ-19 and KJ-500 चिप एयर पावर बैलेंस अगेंस्ट इंडिया. सर हमारी जो टेक्नोलॉजी जो हम इंडिया चाइना से लेने जा रहे हैं, ये जो शिफ्ट है आपको मेजर नज़र आएगा. इससे पहले भी हमने साबित किया हवाओं के अंदर दुश्मन को मात देकर, लेकिन अब टेक्नोलॉजी ओपनली, पहले तो उनके ताउन से एक त्यारा हमने तैयार किया और राफेल गिराए, अब ओपनली पाकिस्तान और चाइना के इन तमाम जो डील्स हैं इसको ग्लोबली जो है वो शेयर किया जा रहा है. खबर के मुताबिक द एड initiative arriving just weeks after the renewed military tension between Islamabad and New Delhi underlines the expanding depth of the Chinese-Pakistan strategic military alliance and escalating regional instability. In a bold, highly strategic move, China has extended a sweeping military aid package to its closest South Asian ally, Pakistan, featuring the capable fifth-generation J-35A fighter jets, द HQ-19 लॉन्ग रेंज एंटी मिसाइल सिस्टम. अच्छा, ये सिस्टम टेक्निकली बातें मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ. हमें जदीद त्यारे मिल जाएंगे, टेक्नोलॉजी डिफेंस सिस्टम मिल जाएगा. और मैं इसके ऊपर ना सर एक ऐसे काम भी कर रहा हूँ कि आने वाले कल के अंदर अब जंगें बॉर्डर्स पर नहीं लड़ी जाएंगी. किसी फ़ौज को किसी मुल्क में उतारना बहुत महंगा है, मुश्किल है, जो टास्क है वो डिफ़िकल्ट हो जाता है. अब जंगें हवाओं में होंगी, मिसाइल अटैक्स होंगे, ड्रोन्स चलाए जाएंगे. जिस तरह के यूक्रेन ने अपने से बहुत बड़ी ताकत के ख़िलाफ़ 40 जहाज़ उनके तबाह करके दुनिया को दिखा दिया. पाकिस्तान ने फ़िज़ाओं में अपने से बड़े दुश्मन को उसके 5 हथियारे सिर्फ नहीं गिराए, बल्कि उन्होंने जो मॉडर्न एविएशन और मॉडर्न वॉरफेयर है इसकी पूरी हिस्ट्री को चेंज करके रख दिया. और दुनिया भी इसे डिफरेंट पर्सपेक्टिव में देख रही है. और इसको इस तरह से भी
امریکہ نے جو ساری ٹیکنالوجی بنا رہا ہے اسے بھی مجبور کر دیا گولڈن ڈوم بنانے پر کہ یار چائنا کی ٹیکنالوجی تھی، پاکستان نے اسے چلایا، چائنا امریکہ کے اوپر بھی تو حملہ کر سکتا ہے نا، اور اس خطرے کے پیش نظر سب کچھ ہوا۔ خبر اب یہ بھی آ رہی ہے کہ رشیا نے جی ایک جو اس کا سورس کوڈ ہے ان کے جو طیارے تھے وہ بھی دینے کی بات کی ہے، اور یہ بھی ایک ڈپلومیٹک شفٹ آپ کو نظر آئے گا پالیسی میں، ٹو بیلنس بٹوین یو ایس اینڈ رشیا، اور یو ایس کو نیچا دکھانے کے لیے سب کچھ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ ویئرس کوئکلی میں آپ کو بتا دوں کہ انڈونیشیا نے جی ایک ڈیل فائنلائز بہت قریب ہے، J-10C فائٹرز آفٹر دا کامبیٹ سکسیشن اگینسٹ انڈیا، اور یہ بھی پاکستان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے، جو جتنا بھی اعتماد اس نئے ایئر کرافٹ کے اوپر شو کیا جا رہا ہے۔ سر یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا۔ کوشش میری ہوگی کہ آج ہم ایک دوسری ویڈیو دوپہر کو بھی کریں، بٹ اٹ آل ڈیپینڈس آن دا نیوز کہ اس وقت پولیٹیکل فرنٹس کے اوپر کیا ہو رہا ہے۔ آپ کے ساتھ دوپہر کو دوبارہ ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے اللہ نے کے بعد۔